अस्सलाम अलैकुम। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है सर जी। इमरान खान के झूठ का भांडा फूट गया है और किस तरीके से इमरान खान झूठी सियासत करके मुल्क व कौम को तबाह व बर्बाद कर रहा है। आपको पता है ना कि एक वाक़या ये 2 दिन पहले हुआ है ज़िले शाह का। अली बिलाल उर्फ ज़िले शाह जो फौत हो गया है, जो हलाक हो गया है, जो मर गया है बेचारा, उसके ख़ानदान के साथ तो हमें हमदर्दियाँ हैं, लेकिन उसकी असल कहानी सामने आ रही है जो सबसे पहले आपके सामने कानूनी टीवी पे ला रहे हैं। सबसे पहले आपके सामने, अभी मैं दावे से कह रहा हूँ, किसी जगह नहीं चली। आंखों देखा हाल, वो कैसे मरा है, उसे क्या हुआ है, इमरान खान ने क्या स्टोरी बनाई है, पीटीआई वालों ने क्या स्टोरी बनाई है, और असल में उसकी मौत कैसे वाक़या हुई है ना बहुत बड़ी बात। तो जिस बंदे ने उसको मरते हुए देखा है उसकी आवाज़ मैं आपको सुनाता हूँ। ये 2-3 मिनट की है, ये सुने, आपको हकीकत सामने आएगी। मेरा उससे राब्ता हो रहा है, मैं इंशाल्लाह हो सकता है कल उसका डायरेक्ट इंटरव्यू भी आपके सामने करूं। उस बंदे ने सारा कच्चा चट्टा खोल के सामने रख दिया और इमरान अपनी तकरीरों में कह रहा है कि वो हमारा जनाब बंदा शहीद हुआ है, और वो सारे कह रहे हैं। असल कहानी क्या है, असल हकीकत क्या है, मैं आपको सुनाता हूं। आप हैरान परेशान हो जाएंगे कि यार देखो, ये असल मसला तो ये था जिसकी तरफ इमरान खान ने जानबूझ के स्टोरी को ट्विस्ट किया है और अपने मतलब के लिए इस्तेमाल कर रहा है। जैसे पहले वो झूठ बोलता है, बहुत बड़ा झूठ बोलता है, पहले भी ये बोलते रहे झूठ, आपको पता ही है ना। ये आपको मैं उसकी आवाज़ सुनाता हूँ, आप अंदाज़ा करें कि जनाब ये असल कहानी क्या है। कल मैं उस बंदे को आपके सामने लाइव इंटरव्यू में भी कोशिश करूँगा, लेकिन ये वीडियो जो है ये आपके सामने हकीकत बयान कर देगी कि इमरान खान की झूठी, मक्काराना, धोखे वाली सियासत किस तरीके से लोगों के जज्बात से ये खेलता है। वो कहता है मैं मर भी जाऊं तो मेरा बदला तुमने लेना है, पाकिस्तान से बदला लेना है। अंदाज़ा करें, ये वीडियो देखें जी। ये मैं इस चीज़ को लंबा नहीं करना चाहता, मैं आपको डायरेक्ट वीडियो सुनवाता हूं, तो आप ये सुने इसकी वीडियो। आपको उम्मीद है कि ये आवाज़ सही आ रही है। ये देखें ये। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल है आपके? खैरियत है? ठीक ठाक हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह। जॉब भी सही जा रही है, मैं भी ठीक ठाक हूँ। आप बताएं कहाँ घूमे आप? कोई राब्ता शाब्ता ही नहीं है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये जो वाक़या हुआ है ना सर, ये मैं इसका आई विटनेस खुद हूँ। मैं अपने ऑफिस से वापस आ रहा था तो ये फोर्ट्रेस स्टेडियम के पुल पे इस बंदे का एक्सीडेंट हुआ। मैंने खुद इसको उठाया है। हम और भी 7-8 लोग जमा हो गए थे वहाँ पे। मैंने खुद रेस्क्यू 1122 पे कॉल की है। मेरे सुनो, पास हर चीज़ का रिकॉर्ड मौजूद है। ठीक हो गया। फिर हम रेस्क्यू वाले ज़ाहिर लेट आए हैं, तो साथ में एक जो है ना वो गाड़ी वाले गुजर रहे थे, तो एक वीगो डाले वाला रुका है वहाँ पे बंदा। उसने कहा यार हुआ क्या है? उसने देखी कंडीशन, इस बंदे की तो सांसें एक तरह से ख़त्म हो चुकी थी, जिस तरह से मोटरसाइकिल वाले ने इसको हिट किया है। और जिस तरह इसको हिट किया है तो गलती भी इसकी अपनी थी। ये लिफ्ट लेना चाह रहा था और ये जाना चाह रहा था माल रोड। आपको पता होगा परसों वहाँ पे शेलिंग हो रही थी, ये वहाँ जाना चाह रहा था माल रोड पे। तो 3-4 दफ़ा इसने पहले भी लिफ्ट ली है, तो ये इसको लिफ्ट किसी ने दी नहीं है, तो बचा है ये आगे आते आते। अब ये जो चौथी मोटरसाइकिल थी जिसने इसको हिट किया है, तो ये बिल्कुल उसके आगे आ गया था। और आपको पता है जब पुल पे गाड़ी चल रही होती है वो काफ़ी स्पीड में होती है। तो अब जो स्पीड में गाड़ी होती है, तो जब वो हिट होती है, ऊपर से वो 125 था, और जिस बंदे ने इसको हिट किया वो बड़ा शदीद जख्मी हुआ है। तो ये मेरी आंखों देखा हाल है। तो मैं खुद परसों रात को बड़ा वो शौक हो गया ये खबरें सुन के मीडिया के ऊपर, कि बेचारे को कहाँ से कहाँ इसकी खबर बना दी तोड़ मड़ोड़ के। देखे, मेरा इमरान खान से या नवाज शरीफ से क्या इस चीज़ में लेना देना है? मैं बात कर रहा हूँ फैक्ट्स के ऊपर। जो फैक्ट है या जो वाकया हुआ है उसका मैं आई विटनेस हूँ, मेरे पास हर चीज़ का प्रूफ मौजूद है। मैंने उनको ये बात करी, मैंने 4-5 लोगों को ईमेल्स की इसके इंसिडेंट के हवाले से
کہ سر اس طرح یہ بات نہیں ہوئی، یہ بات اس طرح ہوئی ہے، تو میں خود بڑا پریشان ہوا ہوں۔ اور اس کو سب سے پہلے وہ سی ایم ایچ لے کے گئے ہیں، اس کے بعد یہ CMH سروس ہاسپٹل اس کو لے کے گئے ہوں نہ لے کے گئے ہوں، جب تک اس کو سی ایم ایچ لے کے وہاں تک میں موجود تھا۔ اس کو ہم نے خود پکڑ کے وہ ویگو ڈالے کے پیچھے ڈالا، اور اس کی سانسیں یعنی کہ بالکل ختم ہونے والی تھیں۔ اس کا سر یعنی کہ نا لگا تھا روڈ کے اوپر، اور کافی اس کو چوٹیں زخم آئے، اس کا بڑا خون بہا ہے وہاں پہ۔ ہر چیز کا پروف وہاں پہ موجود ہے۔ آپ کو پتہ ہے لاہور چھوٹا نہیں ہے، ہر طرف CCTV فوٹیج ہیں، کیمرے ہیں۔ تو میں یہ بات میں نے کافی لوگوں میں شیئر کی، میں نے کہا سر اس طرح یہ بات ہوئی ہے۔ اب منڈے والے دن 11 بجے مجھے DIG آپریشن نے بلایا ہے اس واقعے کے حوالے سے کہ آپ کو اگر کوئی انفارمیشن ہے یا آپ اس کے ہیں ہائٹ فٹنس تو آگے ہمیں بتائیں تاکہ ہم اس کیس کو سولو کر سکیں۔ تو اب میں انشاءاللہ جاؤں گا منڈے والے دن، اور میں ہر چیز سامنے لے کے آؤں گا۔ جو یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں اور اس چیز پہ سیاست کریں، بالکل غلط ہے۔ میں بات کر رہا ہوں فیکٹس کے اوپر۔ مجھے نہیں لگے کہ یہ PTI کا بندہ ہے یا نون لیگ کا بندہ ہے، یہ سب سے پہلے انسان ہے۔ تو اس طرح آپ کسی کی جان لے کے وہ طبعی موت سے وہ مرا، ایک انسیڈنٹ سے وہ مرا، آپ سارا مدعا پولیس کے اوپر ڈال رہے ہیں۔ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، کیوں جھوٹ بول رہے ہیں؟ صحافی سے لے کے نیچے تک جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ وہ وہاں پہ موجود تھے یہ لوگ جنہوں نے ان کو دیکھا ہے؟ یہ صرف تجزیہ ہے نا جی۔ وہ عمران خان نے کہہ دیا، میں بھی ہو سکتا ہے عمران خان کو غلط گائیڈ کیا ہے کسی نے، جس نے ان کو بتایا ہے عمران خان وہاں پہ موجود تھا۔ تو یہ باتیں ہیں، یہ باتیں غلط ہیں۔ اس چیز کا میں خود آئی وٹنس ہوں ہر چیز کا۔ میں تو ان چیزوں کو لے کے آؤں گا سامنے۔ میں نے ان سے بات کری، پھر میں نے یہ SP کینٹ سے بات کری۔ میں گیا آج صبح، میں نے ان کو سر کو بتائی ساری بات، سر یہ اس طرح حقیقت ہوئی ہے، یہ سارا واقعہ ہے وہاں پہ۔ آج میں اکیلا تو نہیں ہوں، آپ لوکیشن دیکھ لیں کہ فلاں دن فلاں ٹائم پہ اس بندے کا موبائل فون کہاں پہ تھا۔ ہر چیز آپ قوم کے سامنے رکھیں، ہر سب کو پتہ چل جائے گا کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے۔ اور اگر آپ کو یہ بھی ایشو ہے، آپ CCTV فوٹیج نکلوا لیں۔ اور وہ جو گاڑی والا ویگو ڈالے والا جو اس کو چھوڑ کے گیا ہے، وہ تو بیچارہ اللہ کا نیک بندہ، اس نے ہیلپ کے طور پہ اس کو وہ ہاسپٹل لے گیا، تو اس کو بھی انہوں نے بدنام کر دیا جی وہ پولیس والے بندے تھے۔ کیسی باتیں ہیں سر یہ کر رہے ہیں؟ تو مجھے نا ان چیزوں میں بڑا غصہ آیا پرسوں سے۔ میں نے کہا یار یہ ہو گیا رہا ہے، یہ بالکل جھوٹ بولا جا رہا ہے، A to Z جھوٹ بول رہے ہیں یہ لوگ، سب کے سب جھوٹ بول رہے ہیں۔ اور ان کے تصفیے سنیں، ان کے آپ ٹویٹس دیکھیں تو آپ پریشان ہو جائیں۔ میں خود بڑا پریشان ہو گیا ہوں کہ یہ ہو کیا رہا ہے ادھر۔ تو ابھی انشاءاللہ یہ انہوں نے JIT اس کی تشکیل دی ہے، یہ سب سچ سامنے آئے گا۔ میں آپ کو بتا دوں یہ سب سچ سامنے آئے گا، یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں، اور A to Z اس چیز میں جھوٹ ہے۔ میں نے بھی سنی سنائی بات ہوتی تو شاید میں بھی آپ کی طرح PTI کا حامی اور سپورٹر، حامی ٹھیک ہے اپنی جگہ، لیکن انسان کو میرے سچ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ ہمیں PTI والے آگے نہیں کھلاتے، یا ہمیں نون لیگ والے آگے نہیں کھلاتے، جو سیدھی سی بات ہے۔ لیکن جو بات غلط ہے وہ غلط ہے، ہم اپنا کرتے ہیں اور اپنا کھاتے ہیں۔ تو انسان کو ہمیشہ سچ بولنا چاہیے، نہ کہ اس میں جھوٹ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ تو کیا اللہ کو جواب دیں گے یہ لوگ جتنا یہ جھوٹ بولا جا رہا ہے، کبھی کسی کا نام کبھی کسی کا نام لگایا جا رہا ہے۔ ہاں جی، دیکھ لیا آپ نے اصل حقیقت۔ آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ ویڈیو کتنی سچی ہے اور یہ بچہ کتنے اچھے انداز میں کر رہا ہے۔ میں نے کل انشاءاللہ تعالی اس سے رابطہ کر کے آپ کو میں اس کو سامنے بھی لاؤں گا۔ یہ بڑا دلیر بچہ کوئی لگ رہا ہے، اور جو کہہ رہا ہے کہ میں نے منڈے والے دن DIG کو بھی بیان دینا ہے، اور میں نے اس کو خود اپنے ہاتھوں سے ڈالے میں ڈالا ہے، اور ڈالے میں ڈال کے CMH پہلے پہنچایا ہے، وہاں سے پھر انہوں نے یہ سروسز ہسپتال میں لے آئے ہیں۔ کہتا ہے جی لڑکا CMH تک وہ ساتھ تھا، اس کے بعد کہتا ہے جی وہ میں یہ TV پہ ہی میں نے دیکھا ہے کہ وہ سر جی اتنے بڑے جھوٹ کو یہ کیسے چھپا سکتے ہیں۔ اور یہ بیچارہ وہ کہتا ہے جی میں نے وہ سارا کچھ دیکھا، آپ CCTV کیمروں سے دیکھیں، فورٹرس اسٹیڈیم کے پل پہ اس کو لفٹ لیتے ہوئے 1 to 5 موٹر سائیکل والے نے ٹکر ماری ہے، کیونکہ یہ سڑک کے درمیان میں میرے خیال لفٹ لے رہا تھا، اور وہ لڑکا بھی زخمی ہے۔ اس سے بڑا اور ثبوت کیا چاہیے آپ کو؟ اس سے بڑا کوئی ثبوت مل سکتا ہے؟ تو یہ آنکھوں دیکھو والا لڑکا بھی زندہ ہے، جو زخمی ہوا ہے فورٹرس اسٹیڈیم پہ وہ بھی ہے۔ یہ ویڈیو ہم آپ کو شیئر کر رہے ہیں کہ آپ اس کو آگے چلائیں۔ اس بچے کی ویڈیو کو کسی نے نہیں دیکھا، میں سب سے پہلے یہ خبر آپ کو دے رہا ہوں، سچی خبر دے رہے ہیں ہم آپ کو کہ قانونی TV کے حوالے سے یہ لوگوں کو آگے پھیلائیں۔ عمران خان اس کی بیچاروں کو جو شہید کہہ کے
तो अपना कैश करवा रहा है मनहूस कहीं का, जो इसके जनाजे में भी नहीं गया। देखा है आपने, इसके लिए जो लोग मर रहे हैं ना, किसी के जनाजे में नहीं जाएगा। तुम जो लोग इसके लिए मर रहे हैं ना, किसी के जनाजे में ये नहीं जाएगा। सुन लो, ये अपने मतलब परस्त है, अपनी सीट के लिए अब सबका खून बहा देगा अपने आप को बचाने के लिए। तो ये वीडियो आपने देख ली है, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को शेयर करेंगे ताकि लोगों को हकीकत पता चले। थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफिज।